بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ڈیئر ویورس، میں ہوں ماجد اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں ماجد اللہ ٹی وی۔ ڈیئر ویورس، آج ایک نیو انٹرسٹڈ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے اگر آپ یوٹیوبر ہیں۔ تو ڈیئر ویورس، میں نے یوٹیوب کورس کی یہ دوسرا پارٹ آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ پارٹ ون میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اپنے چینل کو کس طرح بنائیں پروفیشنل طریقے سے۔ تو آپ نے اپنے چینل کو بنا لیا، اب ہم نے کرنی ہے ویڈیو بنانی ہے، تو پروفیشنل طریقے سے ہم نے ویڈیو بنانی ہے۔ وہ کیسے بنانی ہے یہ میں آپ کو بتاؤں گا ویڈیو میں۔ تو سب تو جانتے ہیں کہ ویڈیو کو موبائل فون کے کیمرے سے بنایا جاتا ہے۔ دوسرا طریقہ ہے جو اگر آپ موبائل فون کی سکرین پہ ویڈیو بنانا چاہتے ہیں، جیسے میں بناتا ہوں، تو جیسے اب بھی بنا رہا ہوں، یہ کس طرح بنانی ہے۔ تو یہ بنتی ہے موبائل فون کی سکرین پہ، سکرین ریکارڈر آپ کو انسٹال کرنا پڑتا ہے، تو وہ بھی میں بتاتا ہوں اسے کیسے یوز کرنا ہے اور اسے کس طرح انسٹال کرنا ہے، کہاں سے کرنا ہے۔ تو ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، کہیں بھی اسکپ نہ کیجیے گا، آپ کا ہی فائدہ ہے اگر آپ یوٹیوبر ہیں۔ تو ویڈیو کو مکمل دیکھیں، یہ پارٹ ٹو ہے یوٹیوب کورس کا۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں اپنا کاؤنٹ ڈاؤن۔ شکریہ، چلتے ہیں موبائل فون کی سکرین پہ اور دیکھتے ہیں کہ کیسے اسے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ تو ویورز، ہم آ چکے ہیں موبائل فون کی سکرین پہ۔ تو میں اب آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ اسے آپ نے کس طرح اسے انسٹال کرنا ہے اور کیسے یوز کرنا ہے۔ تو میں نے یہ ابھی اسی سے ویڈیو بنا رہا ہوں، یہ اس کا جو ہے انٹرفیس ہے اس کے ایپ کا۔ تو آپ نے اسے بہت سے موبائل میں یہ پہلے سے موجود ہوتا ہے، اور بہت سے موبائل پلے اسٹور سے اسے انسٹال کرنا پڑتا ہے، یا گوگل کروم سے بھی آپ کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے سمپلی آپ کو اپنے پلے اسٹور میں چلے جانا ہے۔ جیسے ہی پلے اسٹور میں جائیں گے، آپ نے سرچ بار پر سرچ کرنا ہے AZ سکرین ریکارڈر۔ جیسے ہی آپ AZ سکرین ریکارڈر کرو گے، تو فرسٹ نمبر پہ یہ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ تو آپ نے یعنی کہ اسے انسٹال کر لینا ہے۔ میں نے آلریڈی انسٹال کیا ہوا ہے، اسی بنا پہ آپ بھائیوں کے لیے میں ویڈیو بنا رہا ہوں۔ تو جیسے آپ اسے انسٹال کریں گے، تو یہ آ جائے گا یہاں پہ آپ کے سامنے۔ تو اسے اوپن کرو گے آپ، جیسے اوپن کرو گے تو آپ کو یہاں سے اپنی ویڈیوز مل جائیں گے جو بنائی ہوئی ہوں گی۔ تو الاؤ کرنا ہوگا، ایکٹیویٹ کر کے آپ نے اس کو لے آنا ہے۔ اور یہاں پہ اس کی سیٹنگز وغیرہ ہیں، آپ کس ٹائپ کی ویڈیو بنانا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کو مل جائیں گی۔ تو اس کے اور بھی بہت سارے فائدے ہیں، اس سے اسکرین شاٹ بھی لیا جا سکتا ہے۔ بہت سے موبائل میں اسکرین شاٹ کا آپشن نہیں ہوتا، تو وہ یہاں سے اس سے لے سکتے ہیں اسکرین شاٹ۔ یہاں کلک کریں گے تو یہ جو آپ کو نیچے نظر آ رہا ہے یہاں، تو اس سے اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل، میں یہاں پہ کلک کرتا ہوں اور اس طرح کے آپشن آ گئے۔ یہ سب سے اوپر والا جو آپشن ہے یہ اسکرین شاٹ کا ہے، تو میں نے اس پہ کلک کیا تو یہ دیکھیں سائڈ پہ آ گیا، یہ میں نے اسکرین شاٹ لے لیا۔ تو اسی طرح اسی پہ دوبارہ سے کلک کریں گے، یہ جو نیچے آپ کو ایک نظر آ رہی ہے، باکس نظر آ رہا ہے، اس پہ آپ کلک کریں گے تو نیچے کیمرے کا ہے، یہاں سے کیمرہ اوپن ہو جائے گا۔ اور سب سے نیچے یہ ہے، یہاں سے اگر آپ نے دائرہ وغیرہ لگانا ہو، فار ایگزامپل یہ میں اس کے اوپر دائرہ لگا رہا ہوں یا اس کے اوپر دائرہ لگا رہا ہوں، اس سے ہوتا ہے۔ اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں، تو آپ اس سے بہت زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں اپنی موبائل فون کی سیٹنگ کے متعلق۔ اگر ویڈیو بنانا چاہیں، آپ کا اگر چینل ہے ٹیکنیکل کے اوپر مطابق، تو آپ اس سے بنا سکتے ہیں۔ تو ڈیئر ویورز، یہ یوٹیوب کورس کی نمبر ٹو پہ ویڈیو تھی۔ پہلی ویڈیو میں ہم نے پروفیشنل طریقے سے چینل بنایا تھا۔ اب چینل ہمارا ریڈی ہو چکا تھا، اس پہ ہم نے پہلی ویڈیو اپلوڈ کرنی ہے، وہ کیسے بنانی ہے۔ ایک تو آپ اگر کیمرے سے بنانا چاہتے ہیں تو وہ موبائل فون کے کیمرے یا دوسرے کیمرے سے بنے گی، اور دوسری بات اگر آپ موبائل فون کی سکرین پہ بنانا چاہتے ہیں تو وہ اسی طرح بنے گی۔ یہ بہت ہی خفیہ راز تھا جو میں نے آپ سے شیئر کیا۔ جو دوست اس کے مطابق پہلے نہیں جانتے تھے، وہ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، چینل پہ اگر نیو ہیں تو ماجد اللہ ٹی وی کو سبسکرائب کر کے ساتھ دی گئی بیل آئیکون کو پریس کر کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کر دیں، تاکہ میرا بھی فائدہ ہو اور آپ بھائیوں کا بھی۔ آپ کے لیے انٹرسٹڈ ویڈیو جو میں اپلوڈ کرتا رہتا ہوں، تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ حاصل کرتے رہیں اور اس سے مکمل طور پر فائدہ اٹھاتے رہیں۔ تو شکریہ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ۔